إن الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وبارك وسلم عليه أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات كانت لهم جنات الفردوس نزلا خالدين فيها لا يبغون عنها حولا قل لو كان البحر مدادا لكلمات ربي لنفد البحر قبل أن تنفد كلمات ربي ولو جئنا بمثله مددا قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا حمد و ثناء اللہ عز و جل کے لیے درود و سلام امام الانبیاء سید الاولین والآخرین میرے اور آپ کے آقا و مولا حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات بابرکات کے لیے واجب الاحترام مسلمان بھائیوں اور مسلمان بہنوں میں نے قرآن مجید کی ایک بابرکت سورہ جس کا نام سورہ الکہف ہے اس کی آخری چند آیات آپ کے سامنے تلاوت کی ہیں ان آیات میں میرا اور آپ کا خالق و مالک اللہ ہم سے مخاطب ہے ہم سے خطاب فرما رہا ہے اللہ رب العزت ارشاد فرماتے ہیں کہ ان الذین آمنوا وعملوا الصالحات یقیناً وہ لوگ جو ایمان لائے وعملوا الصالحات اور جنہوں نے نیک اعمال کیے کانت لہم جنات الفردوس نزلا ان کا ٹھکانہ جو ہے وہ اللہ کی جنت فردوس ہے وہ اللہ کی تیار کردہ جنتوں میں رہنے والے ہیں خالدین فیہا ہمیشہ ہمیشہ ان میں رہیں گے لا یبغون عنہا حولا اور ان کو وہاں سے ایک لمحے کے لیے بھی کوئی باہر نہیں نکال سکتا قل لو کان البحر اے میرے نبی صلی اللہ علیہ وسلم آپ ارشاد فرما دیں لو کان البحر مدادا لکلمات ربی اگر دنیا میں موجود سارے کے سارے سمندر جو ہیں ان کو انک کے اندر سیاہی کے اندر تبدیل کر دیا جائے آپ جانتے ہیں کہ اس دنیا میں جو 9% جو ہے وہ سمندر ہے اور 1% جو ہے وہ خشکی ہے فرمایا کہ 9% جو سمندر ہیں ان کو مدادن سیاہی میں انک میں تبدیل کر دیا جائے لِکَلِمَاتِ رَبِّ تو فرمایا اس کا مقصد یہ ہو کہ یہ اللہ کے کلمات کو کاؤنٹ کر سکیں یعنی اس انک کو استعمال کر کے اللہ کی نعمتوں کا شمار کر سکیں اللہ کی رحمتوں کو کسی تحریر کے اندر لا سکیں اللہ فرماتے ہیں لَنَفِدَ الْبَحْرُ قَبْلَ أَن تَنْفَدَ كَلِمَاتُ رَبِّ یہ تو ہو سکتا ہے کہ یہ سارے سمندر خشک ہو جائیں یہ پانی ختم ہو جائے لیکن اللہ کے کلمات اور اللہ کی رحمتیں ان کا کوئی اینڈ نہیں ہے ان کو کوئی شمار نہیں کر سکتا قَبْلَ أَن تَنْفَدَ كَلِمَاتُ رَبِّ وَلَوْ جِئِنَا بِمِثْلِهِ مَدَدًا
فرمایا اگر اس کو ہم ملٹی پلائی کر کے اور سمندر بنا دیں, دس نہیں, بیس نہیں, چالیس نہیں, ایٹی نہیں, مدادن, یعنی یہ سیاہی جو ہے اس کو ہم ملٹی پلائی کر کے اور زیادہ پانی بنا دیں اور اس کی سیاہی بنا دی جائے اور اللہ کی نعمتوں کو شمار کرنا چاہیں, فرمایا یہ نہیں ہو سکتا کہ اللہ کی رحمتوں کا شمار ہو. اور پھر فرمایا میرے نبی صلی اللہ علیہ وسلم آپ اعلان فرما دیں, کھل آپ کہہ دیں, اعلان کر دیں, انما انا بشر مثلکم, میں بشر ہوں, میں بشر ہوں, میرے بابا بھی تھے, میری ماما بھی تھی, میرے عزیز و اقارب تھے, اور میں نے شادیاں کی, میری اولاد ہوئی, میں کھاتا پیتا ہوں, میں تمہاری طرح زندگی گزارتا ہوں, بشر مثلکم, اس لحاظ سے کہ جس طرح تمہارے ماں باپ ہیں, آبا و اجداد ہیں, اس طرح میرے ماں باپ اور آبا و اجداد ہیں, لیکن میرے اور تمہارے درمیان فرق کیا ہے, یوہا الیہ, میری طرف اللہ کا فرشتہ وحی لے کے آتا ہے اور تمہیں حکم دیا گیا ہے کہ میری اس وحی کی تابع داری کرو, یوہا الیہ, انما الہکم الہ واحد, اور وہ وحی کس چیز کی وحی ہے, وہ وحی اس بات کی وحی ہے کہ انما الہکم الہ واحد, تمہارا الہ, تمہارا معبود, تمہارا خالق, تمہارا مالک, تمہارا مسجود, جس کی تم نے عبادت کرنی ہے, الہ واحد, وہ ایک ہے. قل هو الله احد, اللہ الصمد, لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد, اور فرمایا فمن کان یرجو لقاء ربه, جو بھی تم میں اس بات پہ ایمان اور یقین اور عقیدہ رکھتا ہے کہ کل اس کی اللہ سے ملاقات ہونے والی ہے, یرجو لقاء ربه, کل وہ اللہ کے سامنے کھڑا ہونے والا ہے, اللہ کے سامنے اسے پیش کیا جائے گا, فرمایا فلیعمل عملا صالحا, اسے چاہیے کہ وہ نیک عمل کرے, ولا یشرک بعبادت ربه احدا, اور اپنے رب کے ساتھ کسی کو شریک نہ بنائے, اللہ کی عبادت میں کسی کو اللہ کا شریک اور ثانی نہ بنائے, جو بھی روز قیامت کے اوپر ایمان اور یقین رکھتا ہے. میرے عزیز بھائیو, پچھلے خطبہ جمعہ میں جنت الفردوس کے حوالے سے میں نے چند گزارشات آپ کی خدمت میں رکھی تھیں, اسی بات کو آگے بڑھاتے ہیں. اللہ اکبر, حضرت امام ترمذی رحمۃ اللہ تعالی علیہ نے اپنی ترمذی کے اندر, جامع ترمذی کے اندر ایک حدیث بیان کی ہے اور فرماتے ہیں کہ سند کے اعتبار سے, چین کے اعتبار سے یہ حدیث جو ہے یہ صحیح ہے, امام البانی نے بھی اسے صحیح قرار دیا ہے. وہ حدیث ہے حضرت معاذ بن جبل رضی اللہ تعالی عنہ کی. حضرت معاذ بن جبل رضی اللہ تعالی عنہ کہتے ہیں, کنت مع النبی صلی اللہ علیہ وسلم فی سفر, ایک سفر میں میں اللہ کے نبی کے ساتھ تھا, ہم سفر کر رہے تھے, ٹریولنگ کر رہے تھے, فاصبحت یوما قریبا منه, تو ایک لمحہ ایسا آیا کہ میں اور اللہ کے نبی قریب ہو گئے, یعنی میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بہت قریب تھا, ونحن نسیر, اور ہم سفر کر رہے تھے, فقلت یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, تو میں نے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے ایک کوئسچن کیا, ایک سوال کیا, اور یہ صحابہ کا شوق تھا, یہ ان کا ذوق تھا, اور یہ ان کے عمل کی علامت تھی کہ جب بھی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے کا قرب انہیں نصیب ہوتا, جب آپ کے قریب ہوتے تو کوئی نہ کوئی ایسی بات پوچھ لیتے جس سے ان کی آخرت بن جاتی, جس سے آخرت کی کامیابی انہیں نصیب ہو جاتی. تو حضرت معاذ بن جبل رضی اللہ تعالی عنہ کہتے ہیں, میں جب اللہ کے نبی کے قریب ہوا تو میں نے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے سوال کیا, اور آپ کا سوال کیا تھا, میں نے آپ سے عرض کیا تھا کہ ہم شوق سے خالی ہو چکے, ہمیں نہ جنت کا شوق ہے, نہ جہنم کا ڈر ہے, نہ یقین ہے ہمارے دلوں کے اندر, ہم بے یقینے ہو چکے ہیں, اور یہ جو یقین والے تھے ان کی کیفیت کیا تھی کہ ایک لمحے کے لیے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا قرب نصیب ہوتا ہے اور وہ اللہ کے نبی سے جو سوال کرتے ہیں. میرے عزیز بھائیو, اس پہ ذرا غور فرمائیے گا, وہ کہتے ہیں اخبرنی بعمل یدخلنی الجنۃ ویباعدنی من النار یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, اے اللہ کے حبیب مجھے ایسا عمل بتائیں, اخبرنی بعمل, مجھے ایسا عمل بتائیں, یدخلنی الجنہ, جو مجھے جنت میں لے جائے, ویباعدنی من النار, اور مجھے جہنم سے محفوظ کر لے. اور میں نے آپ کے سامنے قرآن کی یہ بات رکھی تھی کہ اللہ کے ہاں کامیابی کا معیار ایک ہی ہے, وہ معیار کیا ہے, فمن زحزح عن النار وادخل الجنہ فقد فاز,
جسے جہنم سے بچا لیا گیا, جنت میں داخل کر دیا گیا, وہ کامیاب و کامران ہو گیا. اللہ کے ہاں جو ہم نے کامیابی کے معیار بنا رکھے ہیں, جو ہمارے ٹارگٹ ہیں, جس کو ہم کامیابی سمجھتے ہیں, اللہ کے ہاں یہ ٹارگٹ نہیں ہے. اللہ کے ہاں بربادی یہ ہے کہ انسان جہنم کا ایندھن بن جائے, اسے جہنم میں پھینک دیا جائے, اور کامیابی یہ ہے کہ اسے جنت میں داخل کر دیا جائے. وَأُدْخِلَ الْجَنَّةَ فَقَدْ فَاز. اور اللہ فرماتے ہیں وَمَا الْحَيَاةُ الدُّنْيَا إِلَّا مَتَاعُ الْغُرُورِ. یہ دنیا کی زندگی یہ تو دھوکا ہے, یہ تو جو ہے سراب ہے, یہ فریب ہے جس کے اندر تم اپنے آپ کو مبتلا کیے ہوئے ہو. اللہ اکبر. حضرت معاذ بن جبل نے کہا یا رسول اللہ مجھے بتلائیے کہ وہ کون سا عمل ہے جو مجھے جنت میں لے جائے اور مجھے جہنم سے محفوظ کر لے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا قال لقد سألتني عن عظیم. میرے معاذ تم نے بڑی عظیم چیز کے متعلق سوال کیا ہے, بڑی گریٹ چیز کے متعلق تم نے سوال کیا. لقد سألتني عن عظیم. فرمایا ہاں فإنه يسير على من يسره الله عليه. ہاں ہے بڑی عظیم چیز لیکن اس کے لیے آسان ہے جس کے لیے اللہ آسانی کر دے, جس کے دل میں شوق ہو, جس کے دل میں محبت ہو, جس کے دل میں تڑپ اور تمنا ہو جنت میں جانے کی, جو جنت کا طلبگار ہو, جو جنت کی خواہش رکھتا ہو, اور پھر اس کے لیے وہ تیاری کرے. فَإِنَّهُ يَسِيرٌ عَلَيْهِ. یہ اس کے لیے بڑی آسان ہے, اس لیے کہ اللہ پاک فرماتے ہیں وَالَّذِينَ جَاهَدُوا فِينَا لَنَهْدِيَنَّهُمْ سُبُلَنَا وَإِنَّ اللَّهَ لَمَعَ الْمُحْسِنِينَ. کہ جو ہمارے بارے میں کوشش کرتے ہیں ہم ان کے لیے راستے آسان کر دیتے ہیں. لَنَهْدِيَنَّهُمْ سُبُلَنَا, توفیقات سے اللہ نواز دیتے ہیں. اللہ نیکی کی طرف ایک قدم اٹھانے والے کو اللہ اپنے اور زیادہ قریب کر لیتے ہیں. بندہ قدم اٹھاتا ہے اللہ جو ہے وہ اور زیادہ اس کے قریب ہو جاتا ہے, بندہ چل کے آتا ہے اللہ بھاگ کے اسے اپنی رحمت کے قریب کر لیتے ہیں. وَإِنَّ اللَّهَ لَمَعَ الْمُحْسِنِينَ. کہ یہ اللہ جو ہیں وہ محسنین کے ساتھ ہیں. میرے عزیز بھائیو, نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت معاذ بن جبل رضی اللہ تعالی عنہ کو وہ عمل بتائے جو جنت میں لے جانے والے ہیں. جو آیات میں نے آپ کے سامنے تلاوت کی ہیں ان آیات کی روشنی میں ذرا یہ اعمال اپنانے کی کوشش کیجئے, اپنے ایمان, اپنے عمل, اپنے عقیدے کے اندر انہیں داخل کیجئے, اور انشاءاللہ اگر یہ عمل نصیب ہو جاتے ہیں تو اللہ کی رحمت سے, اللہ کے فضل سے بیڑے پار ہو جائیں. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تعبد اللہ ولا تشرک به شیئا. جنت میں جانا چاہتے ہو تو ایک بات کا اہتمام کرو, اور وہ کیا ہے کہ تعبد اللہ ولا تشرک به شیئا, کہ اللہ وحدہ لا شریک کی عبادت کرنی ہے. اللہ وحدہ لا شریک کی عبادت کرنی ہے, اور اللہ کے ساتھ کسی کو عبادت میں شریک نہیں بنانا. ولا تشرک به شیئا. حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا ارشاد فرماتی ہیں ایک اللہ کے نبی نے لشکر بھیجا, واپس آئے تو جو صحابہ اس لشکر میں تھے کہنے لگے یا رسول اللہ جو ہمارا امام تھا جب وہ نماز پڑھاتا تو ہر نماز کے آخر میں وہ سورہ اخلاص کی, یعنی تلاوت کے بعد آخر میں سورہ اخلاص کی تلاوت کرتا ہر رکعت کے اندر. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اسے بلایا, پوچھا بھئی یہ تو کیا عمل کرتا تھا, یہ سورہ اخلاص کی ہر رکعت میں تو تلاوت کرتا تھا. اس نے کہا یا اللہ, یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, کیونکہ اس میں رب العالمین کا تعارف ہے, اس میں رب العالمین کا تعارف ہے. اللہ فرماتے ہیں قل هو اللہ احد. اے نبی کہہ دو اللہ احد ہے, ایک ہے. اللہ الصمد, اللہ بے نیاز ہے. لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفواً احد. اللہ کسی سے پیدا نہیں ہوا اور اللہ سے کوئی پیدا نہیں ہوا. وَلَمْ يَكُنْ لَهُ كُفُوًا أَحَدٌ, اور کوئی اللہ کے برابر نہیں ہے. تو یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مجھے یہ سورت سے پیار ہے, محبت ہے, اس لیے کہ یہ سورہ میرے رب کا تعارف کرواتی ہے. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تجھے بشارت ہو, تو اس سورت سے اس لیے پیار کرتا ہے کہ یہ سورت اللہ کا تعارف کرواتی ہے. جاؤ میں تجھے بشارت دیتا ہوں کہ رب العالمین تجھ سے محبت کرتا ہے, رب العالمین تجھ سے محبت فرماتے ہیں. اللہ اکبر. یہ ہے صحابہ کا معیار. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ وحدہ لا شریک کی عبادت کرنی ہے,
اللہ کے ساتھ کسی کے ساتھ کسی کو شریک نہیں بنانا. نمبر ٹو وتقیم الصلاۃ, جنت میں جانا چاہتے ہو, اللہ کے نبی نے عمل بتائے ہیں, عمل سے زندگی بنتی ہے, جنت بھی جہنم بھی. یہ خاکی اپنی فطرت میں نہ نوری ہے نہ ناری ہے, اور جب یہ خاکی اللہ کے احکامات کو اپنا لیتا ہے, نوری جو ہے نوری فرشتے اس کے نوکر بن جاتے, ان سے بلند ہو جاتا ہے. اللہ کے پیغمبر نے فرمایا وَتُقِيمُ الصَّلَاةَ, نماز کو قائم کرنا ہے, پابندی کے ساتھ نماز ادا کرنی ہے. وَتُؤْتِ الزَّكَاةَ, اور جو اللہ نے زکات فرض کی ہے وہ زکات ادا کرنی ہے. وَتَصُومُ رَمَضَانَ, رمضان کے روزے رکھنے ہیں. اللہ کے نبی نے فرمایا وَتَحُجُّ الْبَيْتَ, اور اللہ توفیق دے تو حج بیت اللہ ادا کرنا ہے, بیت اللہ کا حج کرنا ہے. ثم قال, پھر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا الا ادلک علی ابواب الخیر, اے معاذ کیا میں تیری رہنمائی نہ کروں, کیا میں تجھے ایسی چیز نہ بتاؤں. الا ادلک علی ابواب الخیر, کہ جو خیر کے سارے جو دروازے ہیں جو ڈور ہیں وہ سارے کے سارے خیر کے ڈور دروازے جو ہیں اس میں شامل ہو جائیں. الا ادلک علی ابواب الخیر, حضرت معاذ بن جبل کہنے لگے یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ضرور آپ مجھے بتائیں. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا الصوم جنہ, فرض روزے تو انسان رکھتا ہے اور کبھی کبھی نفل روزے بھی رکھنے چاہیے, نفلی روزوں کا اہتمام. ہفتے میں دو دن, منڈے کا دن, تھرسڈے کا دن, اور مہینے میں تین دن, ایام 20 وائٹ ڈیز, 13, 14, 15 جو دن ہیں چاند کے, وہ چاند کے مہینے کے, ان میں روزہ رکھنا, اور باقی جو مناسبات آتی ہیں عشورے کا, محرم الحرام میں, اور 9 محرم کا, 10 محرم کا, اور یوم عرفہ کا روزہ رکھنا. تو یہ جو روزے ہیں ان کا اہتمام کرنا چاہیے. فرمایا الصوم جنہ, یہ روزے جو ہیں یہ تمہارے لیے جہنم کی آگ سے ڈھال بن جائیں گے, شیلڈ بن جائیں گے, یہ تمہیں جہنم کی آگ سے بچائیں گے. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا وَالصَّدَقَةُ تُطْفِئُ الْخَطِيئَةَ كَمَا يَطْفَئُ الْمَاءُ النَّارَ, فرمایا اسی طرح ایک زکوٰۃ ہے جو فرض ہے ادا کرنا, اور فرمایا زکوٰۃ کے ساتھ ساتھ کبھی کبھی اللہ کے رستے میں صدقہ بھی دیا کرو, اور یہ صدقہ جو ہے یہ انسان کے گناہوں کو اس طرح ختم کر دیتا ہے جس طرح پانی آگ کو ختم کر دیتا ہے. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا وَصَلَاتُ الرَّجُلِ فِي جَوْفِ اللَّيْلِ, فرمایا رات کی تنہائی میں سخت نیند آئی ہوئی ہے, بندہ تنہا ہے لیکن اچانک تڑپ کے اٹھ جائے اپنے بستر سے اور اپنے اللہ کے سامنے تہجد کی نماز پڑھے. وَصَلَاتُ اللَّيْلِ فِي جَوْفِ اللَّيْلِ, کہ فرمایا بندہ رات کی تنہائیوں میں, رات کے اندھیروں میں اٹھ کے جو ہے وہ تہجد کی نماز پڑھتا ہے. فرمایا وہ تہجد کی نماز پڑھنے والا, یہ خیر کے ابواب ہیں. اللہ کے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, اور پھر اللہ کے نبی نے سورہ السجدہ کی وہ آیت تلاوت کی, تتجافى جنوبهم عن المضاجع يدعون ربهم خوفا وطمعا ومما رزقناهم ينفقون فلا تعلم نفس ما اخفي لهم من قرۃ اعین جزاء بما كانوا يعملون, فرمایا تتجافى جنوبهم, ان کے پہلو, ان کی باڈیاں, ان کے جسم جو ہیں وہ نرم آرام دہ بستروں سے الگ ہو جاتی ہیں. جنوبهم عن المضاجع, اور وہ اللہ کے سامنے وضو کر کے ہاتھ باندھ کے کھڑے ہو جاتے ہیں. یدعون ربہم, وہ اپنے رب کو پکارتے ہیں, خوفا, کبھی اللہ سے ڈرتے ہوئے, وطمعا, اور کبھی اللہ سے امید کرتے ہوئے. ومما رزقناہم ينفقون, اور جو ہم نے انہیں رزق دیا اسے اللہ کے رستے میں خرچ کرتے ہیں. فلا تعلم نفس ما اخفی لہم, فرمایا یہ رات کی تہجد کی نماز پڑھنے والے, فرمایا ان کے لیے اللہ نے کیا کچھ تیار کر رکھا ہے, ان کو کیا کچھ ملنے والا ہے. فلا تعلم نفس, کوئی جان نہیں جانتی. اللہ کے نبی نے فرمایا ما لا عین رات, کسی آنکھ نے دیکھا نہیں, ولا اذن سمعت, کسی کان نے سنا نہیں, ولا خطر على قلب احد, اور کوئی دل اس کا تصور بھی نہیں کر سکتا جو اللہ نے جنت میں نعمتیں تیار کر رکھی ہیں. اللہ اکبر. فرمایا ما اخفی لهم من قرۃ اعین, ان آنکھوں کی ٹھنڈک سے,
جزاءً بما كانوا يعملون, اور یہ بدلہ ہے جو یہ نیک عمل کرتے ہیں۔ میرے عزیز بھائیو, حدیث میں عرض کر رہا ہوں, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ آیت تلاوت کی اور اس کے بعد فرمایا ثم قال الا اخبرك راس الامر كله وعموده وذروه سنامه, فرمایا اے میرے معاذ, جو راس الامر یعنی جو چھت ہے, کسی مکان کی چھت ہوتی ہے, فرمایا چھت کے بارے میں اور جن ستونوں کے اوپر, جن پلرز کے اوپر وہ مکان کھڑا ہوا ہے ان کے بارے میں, وذروه سنامه جو اس کا اعلی مقام ہے اس کے بارے میں تمہیں میں نہ بتاؤں۔ حضرت معاذ بن جبل کہنے لگے ہاں یا رسول اللہ مجھے ضرور بتائیں۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا الا اخبرک بملائک ذلک کلہ, فرمایا انسان کے جتنے عمل جن کے ذریعے وہ جہنم سے بچنا چاہتا ہے ان سب عملوں کا جو خلاصہ ہے, جو لب لباب ہے, جو اس کا جو کیا کہتے ہیں اس کا جو خلاصہ ہے, جو ساری چیزوں کو نچوڑ کے جو نتیجہ اخذ کیا جاتا ہے, فرمایا وہ کیا ہے بملائک کلہ ذلک, کہ ان سب کا وہ کیا ہے؟ حضرت معاذ کہنے لگے ہاں یا رسول اللہ, فاخذ بلسانہ, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی زبان مبارک کو پکڑ لیا, فاخذ بلسانہ اپنی زبان کو پکڑ لیا, فرمایا فقال کف علیک, معاذ اس زبان پہ کنٹرول کر لو, اس زبان کو اپنے کنٹرول میں لے آؤ, یہ زبان کو آوارہ نہ چھوڑ دو, یہ زبان جہاں چاہے چلے اور لوگوں کو نشانہ بنائے, جہاں چاہے کسی کی غیبت, کسی کی چغلی, جھوٹ, بکواس, لہویات, گالی گلوچ, فسق و فجور, یہ اس طرح کے عمل نہ کرے۔ کف علیک بلسانک, اپنی زبان کو اپنے کنٹرول میں کر لو۔ دین کا خلاصہ یہ ہے میرے عزیز بھائیو, نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جانتے ہو کہ سب سے زیادہ بندے کو جنت میں جانے والا عمل کیا ہے؟ فرمایا اس کا حسن خلق ہے, اس کا اخلاق کا اچھا ہونا سب سے زیادہ بندے کو جنت میں لے جانے والا یہ عمل ہے, اور سب سے زیادہ جہنم کے اندر لے جانے والا عمل کیا ہے؟ اس انسان کا بد اخلاق ہونا۔ وہ انسان معاشرے میں لوگوں کے لیے ایک نفرت کا سمبل بن چکا ہے, لوگ اس سے نفرت کرتے ہیں, لوگ اس سے بچتے ہیں, لوگ اس سے دور رہتے ہیں کہ کہیں یہ ہمارے اوپر تو اپنی زبان کو نہ چلا دے, کہیں اس بد اخلاقی کا ہم شکار نہ ہو جائیں۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ہر بات سچی ہے, جنت میں لے جانے والا سب سے زیادہ عمل انسان کا اخلاق ہے, اور انسان کو برباد اور تباہ کرنے والا سب سے زیادہ انسان کی بد اخلاقی ہے, اس کے اخلاق کا برا ہونا ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا یہ زبان کو کنٹرول میں کر لو اے معاذ۔ اللہ اکبر۔ میرے بھائیو جس طرح میں یہ عرض کر رہا ہوں آپ سن رہے ہیں, حضرت معاذ کے دل میں بھی یہ چیز پیدا ہوئی, کہنے لگے یا فقلت یا نبی اللہ, کہنے لگے یا نبی اللہ, اے اللہ کے نبی۔ اور یہاں پہ یاد رکھیں صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین جب نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو مخاطب کیا کرتے تھے تو وہ اللہ کے نبی کے القاب کے ساتھ, کبھی یا رسول اللہ, کبھی یا نبی اللہ, اس طرح مخاطب کرتے۔ آج کل ہم لوگوں نے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے اپنی طرف سے نام بنائے سرکار, یہ سرکار جو ہے یہ کہیں حدیث میں نہیں ملتا ہے جی, یہ ہم نے نام بنائے ہوئے ہیں آقا سر, یعنی آقا تو کئی ہو سکتے ہیں, سرکاریں تو کئی ہو سکتی ہیں, لیکن اللہ کا نبی صرف محمد الرسول اللہ ہیں, رسول اللہ صرف حضرت محمد ہیں صلی اللہ علیہ وسلم۔ اس لیے جب کبھی نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا ذکر کریں تو اللہ کے نبی کے القاب کے ساتھ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا, نبی اللہ علیہ السلام نے ارشاد فرمایا, اور ساتھ درود پڑھا کریں۔ تو حضرت معاذ بن جبل رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں میں نے کہا یا نبی اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وانما لمؤاخذون بما نتکلم به, یا رسول اللہ آپ فرماتے ہیں کہ زبان کو کنٹرول کر لو, یا رسول اللہ جو زبان سے ہم اپنی کلمات نکلتے ہیں, جو بات گفتگو, جو سپیچ, جو ہم ٹاپ کرتے ہیں, تو اس کے اوپر ہمارا مؤاخذہ ہوگا, ہمیں پوچھا جائے گا, ہمارا حساب و کتاب ہوگا۔ وانا لمؤاخذون بما نتکلم به, جو زبان سے نکلتے ہیں اللہ فرماتے ہیں ما يلفظ من قول الا لديه رقيب عتيد,
تمہاری زبان سے جو لفظ بھی نکلتا ہے اللہ نے ایک نگران مقرر کیا ہوا ہے وہ لکھتا چلا جا رہا ہے. تم زبان کے نکلے ہوئے ایک ایک لفظ کے ذمہ دار ہو. تم سے پوچھا جائے گا, حساب لیا جائے گا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے حضرت معاذ یہ پوچھتے ہیں, فرمایا ساکلت کا امک یا معاذ, اور یہ عربی زبان کا ایک محاورہ ہے. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا معاذ تیری ماں تجھے گھوم پائے, یعنی ماں جایا تو ماں کو نہ ملے, بدعا نہیں ہے لیکن ایک عربی زبان کا محاورہ ہے. ساکلت کا امک یا معاذ اللہ اکبر وَهَلْ يَكُبُ النَّاسُ فِي النَّارِ عَلَىٰ وُجُوهِهِمْ اَوْ عَلَىٰ مَنَاخِرِهِمْ إِلَّا حَسَائِدُ أَلْسِنَتِهِمْ. میں کیا خیال ہے جو لوگ سر کے بل جہنم میں پھینکے جائیں گے, یہ گردن کے بل جہنم میں جنہیں پھینکا جائے گا وہ کون لوگ ہوں گے؟ حَسَائِدُ أَلْسِنَتِهِمْ, وہ اپنی زبانوں کے مارے ہوئے لوگ, وہ لوگ ہوں گے جنہوں نے اپنی زبانوں کو آوارہ چھوڑ دیا. اللہ اکبر. اللہ پاک مجھے اور آپ کو عمل کی توفیق عطا فرمائے. یہ وہ اعمال ہیں جو انسان کو جنت میں لے جانے والے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے پوری زندگی کا خلاصہ بیان کر دیا ہے. میرے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ نے یہ قوت دی تھی, آپ کی زبان میں یہ تاثیر تھی. میرے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جیسے آپ کہتے ہیں نا دریا کو کوزے میں بند کر دینا, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لقد اوتیت جوامع الکلم, مجھے اللہ نے ایسے کلمات نصیب فرمائے ہیں کہ میں چاہوں تو دنیا بھر کے مضمونوں کو سمیٹ کے ایک لفظ کے اندر بیان کر. انما الاعمال بالنیات, یہ حدیث جو ہے انما الاعمال بالنیات, عملوں کا دار و مدار نیتوں کے اوپر ہے. لوگوں نے کئی والیم کی کتابیں لکھ دی ہیں لیکن اس حدیث کا مطلب جو ہے اس کا حق ادا نہیں ہو سکا, اس کا حق ادا نہیں ہو سکا. میرے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جو چاہا جو فرمایا, علماء نے زندگیاں گزار دی لیکن وہ حق ادا نہیں کر سکے. لیکن یہ حدیث جو میں نے آپ کے سامنے عرض کی ہے, اگر کوئی بندہ اس حدیث کو گائیڈ لائن بنا لے, اپنی زندگی کا ٹارگٹ بنا لے, تو انشاءاللہ اللہ کے فضل و کرم سے, اللہ کی رحمت سے اللہ پاک اسے جنت میں داخل فرما دے. اللہ ہمیں ان لوگوں میں شامل فرما. اور میرے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی خصوصیات فخر کیا کریں اس بات پہ کہ اللہ نے آپ کو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا کلمہ نصیب کیا ہے, آپ کو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی امت میں پیدا کیا ہے. اس بات پہ اللہ کا شکر ادا کیا کریں. ساری نعمتوں سے بڑھ کے نعمت یہ ہے کہ ہم محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی امتی ہیں. میرے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کسی نبی کو یہ شرف حاصل نہیں ہے, مجھے اللہ نے یہ شرف بخشا ہے کہ میری امت سے یدخلون الجنت من امتی سبعون الفاً بغیر حساب, میری جنت سے 70,000 لوگ ایسے ہوں گے جو بغیر حساب کتاب کی جنت میں چلے جائیں, ان کے لیے کوئی میزان قائم نہیں کیا جائے گا. اللہ پاک ان کو جنت میں داخل کر دیں گے. لیکن اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ان کی نشانیاں بھی بیان کی ہیں, بات ہے نا عمل کی, ان کی نشانیاں بھی بیان کی ہے. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو لوگ اللہ کے ساتھ شرک کرتے ہیں وہ جنت میں داخل نہیں ہو سکتے. یہ وہ لوگ ہیں لا یسترقون ولا یکتوون ولا یتطیرون, یہ تعویذ وغیرہ, یہ جادو ٹونے, یہ اس طرح کی باتیں, یہ ان کے عمل میں نہیں ہیں, ان سے پاک ہیں. اور ان کے عمل میں کیا ہے؟ وعلی ربہم یتوکلون, وہ صرف اللہ رب العالمین پہ بھروسہ اور توکل کرتے ہیں. فرمایا وہ جنت میں بغیر حساب و کتاب کے داخل ہونے والے ہیں. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اللہ 70,000 تو بڑے تھوڑے ہیں. اللہ رب العزت نے فرمایا اے میرے نبی جاؤ ہر 1,000 کے ساتھ 70,000 اور اضافہ کر لو, 1,000 کے ساتھ 70,000 اور جنت میں داخل ہونے والے. اللہ کے نبی نے فرمایا یا رسول اللہ یا اللہ کریم اس سے بڑھ کے. فرمایا پھر یہ ہے کہ سلاسۃ حسیات من حسیات ربی, فرمایا اللہ کے تین جی ہوتے ہیں نا, انسان اپنے ہاتھوں سے کچھ چیز اٹھاتا ہے, اللہ اکبر, اللہ کے یہ دونوں ہاتھوں سے اللہ پاک نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی امت سے 3 دفعہ لوگوں کو جہنم سے نکالے. ثلاثۃ حسیات من حسیات ربی, اور اللہ کی قدرت کا, اللہ کی طاقت کا کیا کہنا. فرمایا والسماوات مطویات بیمینہ سبحانہ وتعالی عما یشرکون, ایک ہاتھ میں زمینیں, ایک ہاتھ میں آسمان, اور زمینیں بھی ساتھ ہیں, آسمان بھی ساتھ ہیں. والسماوات مطویات بیمینہ سبحانہ, وہ پاک ہے اللہ, وتعالی عما یشرکون, اور اس سے بہت بلند ہے جو اللہ کے ساتھ شرک کیا جاتا ہے. آج اس امت کو ضرورت ہے کہ وہ اپنے عمل میں شرک کو نکالے.
अगर हम जन्नत के तलबगार हैं, जन्नत में जाना चाहते हैं, अपने दिलों के अंदर अकीदाए तौहीद को साबित करें। और मेरे भाइयों, ये दीन इस्लाम ये अल्लाह की बहुत बड़ी नेमत है, ये अल्लाह का बहुत बड़ा करम है जिस पे अल्लाह पाक ये फरमा दे, समझो कि वो अल्लाह का चूजन, अल्लाह का मुंतखब, अल्लाह का पसंदीदा बंदा है। अल्लाह पाक अपने पसंदीदा बंदों में हमें शामिल फरमाए, अल्लाह पाक अपनी तौहीद की समझ अता फरमाए और तौहीद को जीना और मरना बनाए और इसी पे हमारा खात्मा हो और कल क़यामत के दिन रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शफाअत नसीब फरमाए, आपके हौज़े कौसर से आपके हाथों जाम नसीब फरमाए और जन्नत में नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का और सहाबा कराम रिज़वानुल्लाहि अलैहिम अजमाईन का साथ नसीब फरमाए। अक़ूलु क़ौली हाज़ा अस्तग़फिरुल्लाह ली वलकुम वलिसाइरिल मुस्लिमीन। الحمد لله الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وبارك وسلم عليه اللهم اعز الاسلام والمسلمين اللهم انصر من نصر دين محمد صلى الله عليه وسلم واجعل منهم واخذل من خذل دين محمد صلى الله عليه وسلم ولا تجعل منهم اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات الاحياء منهم والاموات اللهم اغفر لهم وارحمهم انك انت الغفور الرحيم। ابھی انشاءاللہ جمعہ کی نماز کے بعد ہم نے ایک نماز جنازہ پڑھنا ہے ہمارے انتہائی محترم ہمارے عزیز بیٹوں کی طرح ہیں ڈاکٹر خرم صدیق हाफिज़हुल्लाह ताला उनके अंकल का इंतकाल हो गया तो आज उनका जनाजा वो उनकी बाड़ी यहाँ मस्जिद में है। इंशाल्लाह हम जुमे की नमाज के बाद उनका जनाजा अदा करेंगे। अल्लाह पाक जितने फौत हुए हैं सबकी मगफ़रत फरमाए, दराजात बुलंद फरमाए, कब्रों को जन्नत के बगीचे बनाए, अल्लाह अपने रहमतों का नज़ूल फरमाए, अल्लाह पाक जो गुनाह हुए जो खताएँ हुई अल्लाह उनसे दरगुजर फरमाए, जो बीमार हैं अल्लाह पाक उन्हें शफाए कामला अजला अदा फरमाए, जो ज़रूरतमंद हैं अल्लाह उनकी ज़रूरतें पूरी फरमाए, जो सिरात मुस्तकीम से भटके हुए अल्लाह सिरात मुस्तकीम का राही बनाए, हिदायत अता फरमाए। اللهم تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم وصلى الله على نبينا محمد وعلى اله واصحابه اجمعين برحمتك اللهم يا رب العالمين اقم الصلاه।